नाज़रीन, प्रेसिडेंट रईसी और अमीर अब्दुल्ला जिस इस्लामिक इत्तेहाद को मजबूत करने के लिए लगे हुए थे, आज उनकी शहादत भी उनके इस मकसद को रोक नहीं सकी, बल्कि ये मकसद और आगे बढ़ा है। और तेहरान के अंदर इस वक्त बहुत कुछ हो रहा है। तेहरान में एक अरब्स और मुसलमानों का जो इत्तेहाद है, यानी अरब्स भी इकट्ठे हो रहे हैं और ओवरऑल एक मुस्लिम इत्तेहाद जो है उसको पाया तकमील तक पहुंचा रहा है। वो मिशन जिसको इन दोनों शख्सियात ने शुरू किया था। फ़लस्तीनी कमांडर्स की इमाम अली ख़ामनाई के साथ मुलाकात भी हुई है और इस जंग में अपनी सपोर्ट जारी रखने के हवाले से अहम तरीन फैसले किए गए हैं। यानी जब तक फ़लस्तीन आज़ाद नहीं हो जाता, ईरान की सपोर्ट किस तरह से जारी रहेगी, ये इस अहम तरीन मुलाकात में फैसला कर लिया गया है। ये भी आपके सामने रखेंगे। फ्रांस नाज़रीन रिकॉग्नाइज करने जा रहा है स्पेन, नॉर्वे और आयरलैंड के बाद, और इसके अलावा और भी यूरोपीय कंट्रीज़ हैं जो कि रिकॉग्नाइज करने जा रहे हैं। उर्दुगान की जानिब से फ़लस्तीनी कॉज की सपोर्ट के लिए जो है वो अहम मैसेज भिजवाया गया है। इसके साथ साथ नाज़रीन आलमी अदालत ने जो इम्पैक्ट्स क्रिएट कर रखे हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन अभी जो एक और बहुत बड़ा वाक़या हो गया है, बेन गवर जो कि इसराइल का नेशनल सिक्योरिटी मिनिस्टर है और सबसे ज़्यादा इंतहा पसंद है, वो इस वक्त मस्जिद अक्सा के अंदर दाखिल हुआ है। ये बहुत बड़ा वाक़या है। इस वाक़े के ऊपर समझ लें कि जंगें भी हो चुकी हैं। 80s में किसी तरह का वाक़या पेश आया था कि एक इसराइली मिनिस्टर जो है वो अल अक्सा के अंदर दाखिल हुआ था, और उसके बाद फिर एक पूरी तारीख़ है कि क्या कुछ हुआ और किस तरह की जंगें होती रही हैं। तो आज ये एक और बहुत बड़ा वाक़या हो गया है। अब इसके क्या इम्पैक्ट्स आने वाले घंटों में, आने वाले दिनों में होने जा रहे हैं, और वेस्ट बैंक के अंदर मामलात कितने ख़राब होने जा रहे हैं, ये भी आपके सामने रखेंगे। जो लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले हम ज़रा ईरान से डिस्कशन कर लेते हैं। ईरान इस वक्त मुश्किल तरीन वक्त के अंदर है, लेकिन इस मुश्किल तरीन वक्त के अंदर नाज़रीन पूरी उम्मत मुसलमान जो है वो इस वक्त ईरान के साथ खड़ी हो गई है। नाज़रीन, हैरान कुन मनाज़र हैं जो वहाँ से देखने को मिल रहे हैं। एक तो इस वाक़े ने सबको झंझोड़ के रख दिया है और इस वक्त एक मजबूत इत्तेहाद की तरफ जो है वो आगे बढ़ा जा रहा है। अनप्रेसिडेंटेड तौर पर नाज़रीन जो सरबराहाने ममलकत हैं वो इस जनाजे के अंदर तेहरान में शरीक हुए हैं। यानी एक मजबूत तरीन इत्तेहाद का इस वक्त जो है वो पैगाम दिया गया है। आपस में तामुन बढ़ाने पर जोर दिया गया है। वो पॉलिसी जो इब्राहिम रईसी और अमीर अब्दुल्ला लेकर चल रहे थे, अरबों के इत्तेहाद की, ओवरऑल मुस्लिम इत्तेहाद की, उस पॉलिसी को परसू करने में जो है वो उसी के ऊपर जोर दिया गया है। जो शख्सियात नाज़रीन इस जनाजे के अंदर शरीक हुई हैं वो मैं आपके सामने रखने चाहता हूँ, और ये अनप्रेसिडेंटेड है, ये मतलब नाकाबिले बयान है और इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। यानी किसी जनाजे के अंदर कभी इस तरह से सरबराहाने ममलकत जो हैं वो शरीक नहीं होते, और यहाँ पर तो समझ लें कि उनके तमाम इत्तेहादियों के सरबराहान और जो इत्तेहादी नहीं भी थे अब वो समझ लें कि इत्तेहादी बन गए। जो जिस चीज़ को वो करना चाह रहे थे अपनी ज़िंदगी में, तो उनकी ज़िंदगी में तो नहीं हो सका, लेकिन जो नज़रिया वो छोड़ कर गए हैं वो नज़रिया ही सब कुछ है। वो खुद बेशक मनो मट्टी तले चले गए हैं, लेकिन जो नज़रिया वो देकर गए हैं वो अब आगे परवान चढ़ रहा है। आप ज़रा अंदाज़ा लगाइएगा, मैं आपको कह रहा हूँ कि अनप्रेसिडेंटेड है। कभी सरबराहाने ममलकत, हेड ऑफ द स्टेट्स जो हैं वो शिरकत नहीं करते हैं जनाजों में। सिक्योरिटी के प्रॉब्लम होते हैं, बहुत सारे मसाइल होते हैं। यहाँ पर ज़रा देखिएगा, अमीर कतर बज़ाते खुद शरीक हो गए। बहुत गैर मामूली ये चीज़ है। अमीर कतर खुद पहुँचे हैं तेहरान जनाजे में शिरकत करने के लिए। और मैं आपको बताऊँ कि इसी जंग के दौरान अमीर कतर और इब्राहिम रईसी की मुलाकात भी हुई थी, और उसकी एक वीडियो भी बहुत वायरल हुई थी। इब्राहिम रईसी ने बड़े दुख और गम का इजहार किया था कि देख लें कि आज उम्मत मुसलमान की क्या हालत रह गई है, और जो कुछ गज़ा में हो रहा है हमारी पीछे मतलब हमें तारीख़ किस तरह से याद रखेगी कि वहाँ पर इतना कुछ होता रहा और हम क्या करते रहे। उम्मत मुसलमान बस नाम की रह गई है। ये उन्होंने एक दुख का इजहार किया गया था अमीर कतर के साथ, वो इस वक्त जनाजे में पहुँचे। इसके अलावा इजिप्ट के प्राइम मिनिस्टर वो पहुँचे हैं। ट्यूनिस एक बड़ा ज़बरदस्त मुल्क है, ये उधर मेडिटेरेनियन सी के ऊपर। ट्यूनिस के जो प्रेसिडेंट हैं वो नाज़रीन शरीक हुए हैं। आज़रबाईजान के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो नाज़रीन शरीक हुए हैं। ताजिकिस्तान के जो प्रेसिडेंट हैं वो इस वक्त शरीक हुए हैं। तुर्की के वाइस प्रेसिडेंट और फॉरेन मिनिस्टर ये शरीक हुए हैं। चाइना के
प्राइम मिनिस्टर वो शरीक हुए हैं, कुवैत के फॉरेन मिनिस्टर, यूएई के फॉरेन मिनिस्टर। हालांकि यूएई और ईरान का तनाज़ा भी है इस वक्त मिडल ईस्ट में। अगर किसी का तनाज़ा मतलब ईरान का किसी मुल्क के साथ तनाज़ा है जो हल्का फुल्का या ज़्यादा, वो सिर्फ यूएई के साथ बाकी रह गया है, लेकिन वो उसको भी अमीर अब्दुल्ला जो है वो ख़त्म करने की पूरी कोशिश कर रहे थे। तो यूएई के फॉरेन मिनिस्टर पहुंचे हैं, ओमान के फॉरेन मिनिस्टर पहुंचे हैं, इराकी कुर्दिस्तान के प्राइम मिनिस्टर पहुंचे हैं, उज़्बेकिस्तान के स्पीकर पहुंचे हैं, और इसके अलावा बाकी पिछली वीडियो में मैं आपको बता चुका हूँ कि जैसे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म हैं, आर्मीनिया के हैं, और एक दो और हेड ऑफ़ द स्टेट पिछली वीडियो में आपको बता चुका हूँ। तो ये इस वक्त की जो ताज़ा तरीन तफसीलात आई हैं, आप ज़रा अंदाज़ा लगाइए और ज़रा तारीख़ में उठाकर मुझे बताइए, क्या किसी जनाजे के अंदर इतने हेड ऑफ़ द स्टेट कभी शरीक हुए? ठीक है, तो यहाँ पर एक मजबूत इत्तेहाद है जिसका यहाँ पर पैगाम दिया गया है, और ये पॉलिसी जो थी वो आगे परसू हो रही है। और उसमें आप देख लीजिए रशिया और चाइना किस तरह से ऑन बोर्ड हैं, और वो भी इस वक्त पूरी कोशिश के अंदर हैं कि जो मिशन शुरू किया गया था, जो इत्तेहाद शुरू किया गया था, वो टूटे ना, वो जो सिलसिला है वो टूटना नहीं चाहिए। बेशक अगर लीडरशिप चली भी गई है तो जो पॉलिसी है, जो नज़रिया है, वो उसी तरह से रहना चाहिए। इसलिए वो नई लीडरशिप के साथ जो है वो पूरी तरह से इंगेज कर रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर नाज़रीन इस्माइल हानिया और इमाम अली खामनाई जो कि सुप्रीम लीडर हैं, उनकी मुलाकात हुई है। गैर मामूली मुलाकात है, और इस मुलाकात की 2-3 हेडलाइंस मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, क्योंकि देखें इस वक्त डिबेट क्या है, 2 ही डिबेट है, मैं आपको बता चुका हूं। क्या ईरान की पॉलिसी वही जारी रहेगी या नहीं रहेगी? दूसरी डिबेट क्या है, ये एक्सीडेंट है या असैसिनेशन है? ठीक है, ये 2 ही डिबेट हैं। तो हर ऑर्गेनाइजेशन, हर मुल्क ये इस वक्त कोशिश कर रहा है कि यही पॉलिसी जो पहले चल रही थी वो कंटिन्यू रहे। तो आपके सबसे ज़्यादा सवालात तो इसी हवाले से कि क्या ईरान इसी तरह से स्टैंड कर सकेगा, वो अपनी मदद जारी रखेगा या नहीं? तो आज जो इमाम अली खामनाई के साथ मुलाकात हुई है, गैर मामूली नौयत की मुलाकात, उसमें हमारे सामने ये चीज़ें बिल्कुल खुलकर सामने आ गई हैं। उनके सबसे बड़े ऑफिशियल ने ये हमें बता दिया है कि ईरान की पॉलिसी क्या है। मुलाकात ईरान और उनकी हुई है इस्माइल हानिया के, बता रहे हैं इमाम अली खामनाई, द डिवाइन प्रॉमिस टू एलिमिनेट द ज़ायनिस्ट एंटिटी विल बी फुलफिल्ड एंड वी विल सी द डे व्हेन पैलेस्टाइन विल राइज फ्रॉम द सी टू द रिवर। जो ज़ायनिस्ट एंटिटी को ख़त्म, एलिमिनेट, नो टू स्टेट सोल्यूशन, 2 स्टेट सोल्यूशन नहीं है। ठीक है, अगर आप कतर की स्टेटमेंट देखें, अगर आप सऊदी अरब की देखें, अगर आप यूएई की देखें, जॉर्डन और मिस्र की देखें, आपको 2 स्टेट मिलेगा। ईरान की स्टेटमेंट्स में आपको 2 स्टेट नहीं मिलेगा। तो वो क्या करें, एलिमिनेशन ऑफ द ज़ायनिस्ट एंटिटी, ठीक है, उनका मुकम्मल तौर पर एलिमिनेट करना, एंड रिवर्ट टू सी, यानी मुकम्मल फ़लस्तीन की जो आज़ादी है ये होगी, और ये होने जा रही है, और हमारी सपोर्ट इसमें जारी रहेगी। द पीपल ऑफ गाजा who are a small group defeated the large group which is the United States, NATO, Britain and other countries। ये बात अब बिल्कुल वाज़ेह है, और दुनिया इस बारे में लिख रही है कि ये सिर्फ इसराइल को शिकस्त नहीं हुई है। ये अब ना सोचें कि ये सिर्फ इसराइल को शिकस्त हुई है, ये पूरे वेस्ट को शिकस्त हुई है, ये नेटो को शिकस्त हुई है, अमेरिका और बरतानिया को शिकस्त हुई है। उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी, कोई कसर नहीं छोड़ी, और अभी भी उनका असलहा पहुंच रहा है। हमास को हराने में, गजा में कब्जा करने में उनकी मुकम्मल सपोर्ट रही है, लिहाजा ये उनकी भी शिकस्त है। द रेजिस्टेंस ऑफ द पीपल ऑफ द गाजा इम्प्रेस द वर्ल्ड एंड who would have believed that American universities would one day stand in favor of Palestine। तो जो मैं आपको कहता हूँ ना कि अनबिलीवेबल फिनोमेना है ये जो यूनिवर्सिटीज़ में लोग निकले हैं, आप सोच भी नहीं सकते थे। हमारा तो कोई बस ही नहीं था, हमारा कोई बस नहीं था, और ना हमारे स्कॉलर्स इतने जोगे थे कि अमेरिकी और यूरोपीय यूनिवर्सिटीज़ में फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठती, ये पॉसिबल ही नहीं था। इमाम अली खामनाई वही बात कर रहे हैं कि किसने सोचा था कि अमेरिकी यूनिवर्सिटीज़ में फ़लस्तीन के बैनर्स लगेंगे, फ़लस्तीन के नारे लगेंगे, ये किसने सोचा था? और ना हम ये कर सकते थे। ये देखिए कि तब्दीली किस तरह से आ रही है। तो ये बयानात आपके सामने रखने का मकसद ये था कि बिल्कुल आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि ईरान की पॉलिसी उनकी लीडरशिप के जाने के साथ बदलेगी नहीं। यानी बहुत बड़ा सदमा, बहुत बड़ा दुख, बहुत बड़ा गम, और हमेशा इनकी खिदमात को याद रखा जाए। वो कहते हैं कि हमें भी याद कर लेना जब चमन में बहार आए, तो इनको तो हमेशा याद रखा जाएगा, लेकिन लीडरशिप के जाने से पॉलिसी जो है वो वही रहेगी। आज इमाम अली खामनाई ने इसको क्लियर कर दिया है। ज़रा एक कमांडर का बयान देखिए, आर्मी चीफ का बयान है
ایران کے اپنے دشمنوں کی خواہشات کے برعکس ایران دردناک واقعے کے باوجود اپنے انقلاب اور ترقی کے سفر کو جاری رکھے گا، یہ ایران کے آرمی چیف کہہ رہے ہیں۔ اب ذرا اردگان کا سٹیٹمنٹ دیکھیے، ایرانی عوام ہمارے بھائی ہیں، میں نے ہمیشہ فلسطینی کاز کے لیے ایران کی بھرپور حمایت کو سراہا ہے، مرحوم صدر کی وفات پر ہمیں گہرا دکھ ہے، ہم ایرانی عوام کے درد میں شریک ہیں۔ تو اردگان کی جانب سے کلیئر میسج ہے کہ وہ خود بھی سپورٹ کر رہے ہیں، اور ایران کی جو سپورٹ ہے فلسطین کے لیے اس میں بھی وہ پوری طرح سے اس کو جو ہے وہ انڈورس کر رہے ہیں۔ ایران کی سپورٹ فلسطین کے لیے اس کو بھی ہم انڈورس کر رہے ہیں۔ اچھا، یہاں پر ناظرین اگلی جو سب سے بڑی خبر ہے وہ بین گور کے حوالے سے ہے۔ بین گور ناظرین الاقصی میں داخل ہوا ہے اور زبردستی داخل ہوا ہے، اس کے لیے ورڈ استعمال کیا جا رہا ہے stormed the الاقصی، یعنی یہ جو ہیں اسرائیلی یہ الاقصی میں داخل نہیں ہو سکتے، ٹھیک ہے۔ ان کی جو عبادت گاہ وہ بھی یہ جو باہر وہ ویلنگ وال ہے نا، یہ اس احاطے سے، مسجد اقصی کے احاطے سے باہر ہے، یہ وہاں پر کھڑے ہو کر اپنی عبادت کرتے ہیں، یہ الاقصی میں داخل نہیں ہو سکتے۔ تو یہ جناب زبردستی اسرائیلی فوج کو لے کر الاقصی کے احاطے میں داخل ہوا ہے۔ اب یہ سب سے زیادہ سینسٹیو معاملہ ہے، سب سے زیادہ، یعنی غزہ کی جنگ کو بھی چھوڑ دیں، لیبنان سب کو چھوڑ دیں، یہ سب سے زیادہ سینسٹیو، کیونکہ ساری جنگی تو اسی معاملے کے اوپر، الاقصی کے اوپر، ساری جنگی تو اس کے اوپر ہے نا، تو وہاں پر ان کا جانا یہ سب سے خطرناک معاملہ ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ 80s کے اندر ناظرین ایک ایسا واقعہ ہوا تھا کہ اسرائیلی منسٹر وہ اسی طرح زبردستی الاقصی کے احاطے میں داخل ہو گیا تھا، اور اس کے بعد انتفاضہ شروع ہوئی تھی۔ وہ ذرا آپ انتفاضہ کی تاریخ پڑھ کر دیکھ لیجئے، اس انتفاضہ کے اندر کیا ہوا تھا۔ انتہائی وائلنٹ وہ تحریک تھی، اور ایک پوری جنگ سمجھیں جو اس وقت ویسٹ بینک کے اندر جاری رہی، کئی سالوں تک وہ جاری رہی، ٹھیک ہے نا۔ تو پہلی انتفاضہ، دوسری، تیسری، وہ شروع یہاں سے ہوئی تھی، بنیادی واقعہ یہ تھا۔ تو آج ایک بار پھر یہ واقعہ ہوا ہے، اور وہاں پر یہ گیا کیوں ہے، یہ امپورٹنٹ ہے۔ گیا ناظرین اس لیے ہے کہ یہ جن ملکوں نے یورپین نے تسلیم کیا ہے، ریکگنائز کیا ہے، ان کو یہ پیغام دینے کے لیے ہے۔ اس نے وہاں پر جا کر یہ کہا ہے کہ یہ ہولیسٹ پلیس ہے، اور یہ ہولیسٹ پلیس اسرائیلیوں کو بلانگ کرتی ہے، یہ اس کے الفاظ ہیں، آن ریکارڈ آپ سکرین پہ دیکھ سکتے ہیں۔ اس نے کہا جناب یہ جو الاقصی کا یہ جو احاطہ ہے یہ ہماری جگہ ہے، یہ مقدس ترین جگہ جو ہے یہ صرف اسرائیلیوں کی ہے، اس پر کسی کا کوئی حق نہیں، اور یہ ہمارے پاس ہی رہے گی۔ دوسرا اس نے کہا کہ تمہاری ریکگنائزیشن کا جواب میں یہاں پر کھڑے ہو کر دے رہا ہوں، یہاں پہنچ کر دے رہا ہوں۔ یعنی اس کا مطلب کہنے کا یہ تھا کہ تم جو ادھر بیٹھ کر ریکگنائز کر رہے ہو، یہ تمہارے ریکگنائز کرنے سے کچھ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ جو قبضہ ہے یہ قبضہ جاری رہے گا، ہماری جو حکومت ہے وہ برقرار رہے گی، اور جو حصہ رہ گیا ہے ہم اس کو بھی چھینیں گے۔ بیسک اس کا وہاں سے جا کر مخاطب کرنے کا بنیادی مقصد یہ تھا، یعنی یہ آفس میں بیٹھ کر بھی انٹرویو دے سکتا تھا، بیان جاری کر سکتا تھا، یہ وہاں گیا ہے، یہ وہاں گیا ہے، اور اس نے کہا ہے کہ تم وہاں پر ریکگنائز کر رہے ہو، ہم تو یہ بھی چھینیں گے، جو رہ گیا وہ بھی چھینیں گے۔ تو یہ بہت ہی خطرناک عمل جو ہے وہ اس نے کیا ہے۔ ابھی خبر یہ ہے کہ تینوں ملکوں سے ایمبیسڈرز کو واپس اسرائیل نے بلا لیا، اسپین، ناروے اور آئرلینڈ سے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب جس اور نے ریکگنائز کیا اس سے بھی ہم بلا لیں گے۔ تو ظاہری بات ہے یہ اچھا ہے، یہ جو کر رہے ہیں اس طرح کے اقدامات، اس سے یورپ میں غصہ اور بڑھے گا، یورپ میں یہ تحریک اور بڑھے گی، کیونکہ یہ سیدھی سیدھی یورپ کی تضحیک ہے، تو وہ تضحیک تو کوئی بھی نیشن برداشت نہیں کر سکتی، خاص کر کے آزاد قومیں اپنی تضحیک برداشت نہیں کرتی۔ تو جو یہ اس طرح کے اقدامات کر رہے ہیں، ایمبیسڈرز بلا رہے ہیں، دھمکیاں لگا رہے ہیں، تو وہاں پر یہ تحریک بڑھے گی۔ اچھا، اب حماس کا ناظرین اس کے اوپر اہم ترین سٹیٹمنٹ سامنے ہے، بہت سخت رد عمل حماس کی جانب سے دیا گیا ہے، اور انہوں نے کہا ہے کہ نکلیں عوام، اور ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ موبلائزیشن کریں، یروشلم میں لوگ نکلیں، اور آرمڈ ایک جو کاروائیاں ہیں ان کی بات کی گئی ہے۔ We call on people in Jerusalem, the West Bank and the occupied interior to confront the systematic Judaization campaign against Al-Aqsa Mosque and to intensify ties there. کہ یہ جو سسٹمیٹک جوڈائزم ہے اس کے خلاف نکلیں۔ بین گور stormed Al-Aqsa Mosque is an act of aggression that adds fuel to the fire and we will not give the occupation legitimacy over our sanctities۔ کہ یہ جو ہمارے مقدس مقامات ہیں اس کے اوپر ان کو کوئی legitimacy نہیں ہوگی، اور اس کا بھرپور جواب جو ہے وہ دیا جائے گا۔ میں نے اس کی تاریخ آپ کے سامنے رکھ دی ہے کہ یہاں پر جانا سمجھیں یوں ہی ہے کہ کوئی بہت بڑا دھماکہ ہونے جا رہا ہے۔ دھماکہ سے مراد
بہت بڑی تباہی، بہت بڑی جنگ، بہت بڑے معاملات خرابی کی طرح. اب ذرا جارڈن کا اس کے اوپر سٹیٹمنٹ دیکھ لیجیے. ٹھیک ہے، جارڈن کا سٹیٹمنٹ ہے جو پوری طرح سے خاموش بیٹھا ہوا ہے. وہ اس واقعے کے اوپر کیا بیان دے رہا ہے؟ The situation in the West Bank is worsening, the illegal measures continue and the situation is on the verge of explosion. یہ جارڈن کہہ رہا ہے کہ صورتحال ورج آف دا ایکسپلوژن کے اوپر پہنچ چکی ہے، کہ بہت بڑے دھماکہ صورتحال ہونے جا رہی ہے. دا ایکسٹریمسٹ اسرائیلی گورنمنٹ از پشنگ دا ریجن ٹورڈز کولیپس. یہ جارڈن کہہ رہا ہے کہ اسرائیلی حکومت جو ہے وہ پورے ریجن کو جناب جو ہے وہ تباہی کی طرف لے کر جا رہی ہے. وی وانٹ دیٹ دا سچویشن ان دا ویسٹ بینک از آن دا برنک آف ابائس اینڈ اف دا سچویشن ایکسپلوڈز دا کنفلکٹ ول ٹیک اے مور ڈینجرس ٹرن. تو یہاں سے مزید خطرناک ٹرن جو ہے وہ اس جنگ کے اندر آنے والا ہے. میں آپ کو صرف آخری بات اس حوالے سے یاد کروا دوں، جو سی آئی اے کے چیف ہیں انہوں نے آج سے 1.5-2 ماہ پہلے آرٹیکل لکھا تھا اور اس میں انہوں نے کہا تھا کہ مجھے سب سے جو زیادہ خطرہ ہے، یہ سی آئی اے کا چیف ہے، دوسرا تیسرا نہیں ہے، اینالسٹ نہیں ہے، کسی حکومت کا سربراہ بھی نہیں ہے، سی آئی اے کا چیف. اور اس نے کیا کہا تھا کہ مجھے جو سب سے زیادہ خطرہ ہے نا وہ ویسٹ بینک سے ہے. اس نے کہا کہ ویسٹ بینک سے جو نکلے گا لاوا، وہاں سے جو تباہی چھڑنے جا رہی ہے، وہاں پر جو ایکسپلوسیو صورتحال، یہ اس نے اس وقت لفظ استعمال کیا تھا کہ وہاں پر جو ایک لاوا پک رہا ہے وہاں سے جو تباہی نکلے گی وہ پھر بہت دور تک جائے گی. یہ اس نے سی آئی اے کی چیف نے بات کی تھی. تو آپ دیکھ لیجئے، یہ اس کی ایک پریڈکشن تھی کہ یہاں سے بات آگے سے آگے بڑھی گی. اس نے اسرائیلیوں کو جانچا ہوگا، ظاہری بات ہے کہ بھئی یہ کیا انٹینشن رکھتے ہیں. تو آج وہ چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں. تو ویسٹ بینک میں صورتحال اس حد تک جو ہے وہ خراب ہو رہی ہے. اچھا ناظرین آگے چلتے ہیں. تو فرانس کے حوالے سے بڑی خبر ہے، اور فرانس کے حوالے سے خبر یہ ہے کہ وہ بھی ریکگنائز کرنے جا رہے ہیں. اور فرانس نے ایک مختلف سا سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے. ریکگنائزنگ پیلسٹینین اسٹیٹ از ناٹ اے پروہیبیشن فار فرانس بٹ اٹس اے ڈیسیژن دیٹ مسٹ کم ایٹ دا اپروپریٹ ٹائم. یہ منع نہیں ہے، یہ فرانس کے کانسٹیٹیوشن میں نہیں لکھا ہوا کہ ہم فلسطین کو ریکگنائز نہیں کریں گے. میسج دیا گیا نا، تو یہ ہونے والا ہے اور یہ اپروپریٹ ٹائم پر ہم کریں گے. دیکھیں اگر فرانس اور برطانیہ اور جرمنی تسلیم کر لیتے ہیں تو پیچھے رہ کیا جائے گا مجھے بتائیے. یہ 2-3 ہی تو بڑی پاورز ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ ہونے جا رہا ہے. یہ اپروپریٹ ٹائم جس کی وہ بات کر رہے ہیں یہ بہت قریب ہے، کیونکہ یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ دیکھیں اسپین، آئرلینڈ اور ناروے، سلوینیا اور باقی ملک، انہوں نے انتظار کیوں کیا مجھے بتائیے؟ اگر انہوں نے ریکگنائز کرنا تھا تو 20 دن پہلے کر لیتے جب انہوں نے اناؤنس کیا. انتظار کیوں کیا؟ ایک پریشر بلڈ اپ کرنے کے لیے، ایک لابینگ کرنے کے لیے. تو اگر انہوں نے کر دیا ہے تو یہ تحریک یہاں پر رک ہی نہیں سکتی، باقیوں کو کرنا ہی کرنا پڑے گا. اس کی 2 وجوہات ہیں. دیکھیں بنیادی چیز یہ ہے کہ اگر باقی جیسا کہ فرانس ہے، اچھا فرانس ادھر یونائٹڈ نیشن میں فلسطین کے حق میں ووٹ دے چکا ہے، یہ ذہن میں رکھیں، فل ممبرشپ کے حوالے سے. اچھا تو فرانس اگر اور باقی ملک نہیں کرتے تو یورپ کے اندر ڈویژن بڑھے گی. یورپ کے اندر ڈویژن بڑھے گی تو یہ مطلب وہ تسلیم کریں گے یا اپنی تباہی کریں گے؟ سب سے پہلے تو ان کے اپنے ملک ان کے لیے فرسٹ آتے ہیں نا، اسرائیل تو بعد میں آتا ہے. یہ تو کبھی ان کے سامنے صورتحال پیدا ہی نہیں ہوئی کہ یا انہیں اپنا ملک چننا ہے یا اسرائیل چننا ہے. یہ تو کبھی ان کے سامنے صورتحال آئی نہیں ہے، یہ پہلی دفعہ صورتحال ہے. اور میرے خیال سے اس سارے مدے کو سمجھنے کے لیے اس سے بہتر ون لائنر نہیں ہے کہ کبھی مغرب کے سامنے یہ صورتحال پیدا ہی نہیں ہوئی کہ یا وہ اپنا انتخاب کریں یا اسرائیل کا کریں، یا اپنے آپ کو بچا لیں یا اسرائیل کو. تو اپنے آپ کو ہی بچائیں گے نا. تو یہ آئی سی سی کی نگیشن کرنا، اس طرح کی تحریکوں کو نگیشن کرنا، یہ اندر خلفشار بڑھانا ہے. تو آپ اس کی نگیشن نہیں کر سکتے ہیں. آپ اٹلی کا سٹیٹمنٹ دیکھیے. اٹلی کہہ رہا ہے کہ نیتنیاہو کین ناٹ اوائڈ آئی سی سی. ٹھیک ہے، وہ اس نے حمایت کر دی ہے. جو ملکوں نے، عربز نے اس کو ویلکم کیا، سعودی عرب نے اس کو ویلکم کیا، جارڈن نے، قطر نے، حماس نے. آپ ذرا سٹیٹمنٹ دیکھیے. وی ہوپ دیٹ مور کنٹریز ول ریکگنائز دا اسٹیٹ آف پیلسٹائن. یہ قطر کہہ رہا ہے. اور جارڈن کہہ رہا ہے وی اپریشیٹ دا ڈیسیژن آف یورپین کنٹریز ٹو ریکگنائز دا پیلسٹینین اسٹیٹ. حماس وی ویلکم دا اناؤنسمنٹ بائی ناروے، آئرلینڈ اینڈ اسپین ٹو ریکگنائز دا اسٹیٹ آف پیلسٹائن اینڈ وی کنسیڈر اٹ این امپورٹنٹ اسٹیپ ٹو کنفرم آور رائٹ ٹو آور لینڈ. یہ جناب جو ہے حماس کی جانب سے سٹیٹمنٹ سامنے آیا ہے. تو یہ جو وہاں پر تحریک ہے وہ بڑھے گی، باقی ملک بھی ریکگنائز کریں گے. اور ادھر سے جتنی لغویات یہ بولیں گے یورپینز کے اوپر، دیکھیں نا یورپ اور اسرائیل آمنے سامنے آ گیا ہے. اب اس سے زیادہ بھی کچھ ثبوت آپ کے سامنے چاہیے تو تھوڑے دن اور رک جائیں اور آپ کی چیزیں سامنے آ جائیں گی. مطلب یورپ اور اسرائیل آمنے سامنے ہیں. انہوں نے یار یورپ سے ایمبیسڈر بلانے شروع کر دیے. کوئی بات ہے بھلا کرنے والی؟ مطلب پیچھے رہ کیا جاتا ہے اگر یورپ ہی آپ کے ساتھ کھڑا نہیں ہے. تو امریکہ بھی یورپ کے بغیر کچھ نہیں ہے.
امریکہ بھی کچھ نہیں اگر یورپ آپ سے پیچھے ہٹ جائے گا تو، اور وہ ہٹ رہا ہے اور اس کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے. اس نے یا اپنے آپ کو بچانا ہے، اپنا نظام بچانا ہے، یا پھر اسرائیل کو بچانا ہے. تو اسرائیل کو بچانے جائے گا تو نہ خود بچے گا نہ اپنا نظام بچائے گا، یہ ان کو سمجھ آ رہی ہے. مطلب ایسا نہیں کہ وہ اسرائیل کو بچانے جائیں گے تو وہ اسرائیل کو بچا لیں گے، وہ اسرائیل کو بچانے جائیں گے تو اپنا نظام بھی جائے گا اور اپنے معاملات بھی جائیں گے. ٹھیک ہے، تو اس لیے اسرائیل کو ابنڈن کرنا یہ ان کی مجبوری بن چکی ہے. وہ ایسے دلدل میں پھنس گئے ہیں جو پچھلے 100 سال میں صورتحال کبھی ایسی پیدا نہیں ہوئی. اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ آئی سی سی کتنے بڑے امپیکٹس جو ہے وہ کریٹ کر رہی ہے. آئی سی سی کے جو پروسیکیوٹر ہیں انہوں نے کہا کہ مجھے دھمکیاں لگائی گئی G7 کنٹریز کی جانب سے، ان کے لیڈرز نے، اور پریشرائز کیا کہ وارنٹ نہ جاری کیے جائیں. لیکن میں جھکا نہیں، اور یہ ہمارا جو ہے نا کہ جو ہماری ڈیوٹیز ہیں وہ ہم پوری کریں گے اور اس بات کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے. تو اب جو یہ چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ اچھا ایسے دھمکایا جا رہا تھا، تو عوام میں وہ چیزیں جو ہے نا کھل کر سامنے آ رہی ہیں، وہ تحریک بڑھ رہی ہے. عدالت کے جو آفیشلز ہیں وہ زیادہ جو ہیں وہ پاورفل ہو رہے ہیں. تو جیسے نیتن یاہو نے بھی تھریٹ لگایا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ جناب میں تو ٹریول کروں گا. یہ جو پروسیکیوٹر ہے انٹرنیشنل کورٹ کا، یہ ذرا اپنے آپ کو دیکھے کہ یہ ذرا دھیان سے ٹریول کرے. یہ نیتن یاہو دھمکی لگا رہا ہے یورپی میڈیا کے اوپر بیٹھ کر. تو مجھے بتائیے یہ یورپینز اس کو کس طرح سے لیں گے؟ یعنی انہی کی عدالتوں کو دھمکایا جا رہا ہے. اور بھائی پروسیکیوٹر کیا مسلمانوں کا پروسیکیوٹر ہے؟ اور وہ یورپینز ہیں اور یورپی عدالتیں ہیں، ان کا سٹاف ہے، ان کے لوگ ہیں، ان کے ججز ہیں. تو ان کو اسرائیل کا وزیراعظم انہی کے میڈیا کے اوپر بیٹھ کر دھمکا رہا ہے. تو یورپین اس کو کس طرح سے لیں گے؟ بھائی وہ ایک آزاد قوم میں ہیں، کبھی ان کا ٹاکرا نہیں ہوا اسرائیل کے ساتھ، اب یہ ٹاکرا ہو گیا. یہی تو بڑی کامیابی ہے فلسطین کی، یہی تو بڑی کامیابی ہے کہ ان کا آپس میں ٹاکرا ہو گیا. تو جب آپس میں ٹاکرا ہو گیا تو کون جیتے گا؟ تو جب آپس میں ٹاکرا ہو گیا ہے تو یورپ ابنڈن کرنا پڑے گا اسرائیل کو. اس کے پاس جو ہے وہ کوئی چارہ نہیں ہے. تو یہ اس وقت کے فی الحال تازہ ترین حقائق ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کیے. آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں. جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اجازت اللہ حافظ.